ناظرین ہم آپ کو لیے چلتے ہیں کلکتہ کے گارڈن ریچ میں۔ گارڈن ریچ کے لوگوں کے لیے، عوام کے لیے آج ایک خوشی کا دن ہے، کیونکہ آج اے پی جے عبد الکلام انگلش میڈیم کا افتتاح عمل میں آیا۔ اس موقع پر ریاستی وزیر تعلیم پارتھو چٹرجی، ریاستی وزیر شہری ترقیات فرہاد حکیم، پارلیمانی ممبر مالا رائے اور کونسلر وارڈ نمبر 134 شمس اقبال انل کے ہاتھوں یہ افتتاح عمل میں آیا۔ ہم آپ کو بتانا چاہتے ہیں کہ گارڈن ریچ کے عوام کے لیے ایک بنیادی ضرورتوں میں سے ایک اپنی نوعیت کا انگلش میڈیم اسکول، جو لوگوں کا خواب تھا، سپنا تھا، آج پورا ہوا۔ یہاں لوگوں میں بہت جوش اور جذبہ نظر آیا، لوگوں میں بہت خوشی نظر آئی۔ وزیر فرہاد حکیم نے بھی اس موقع پر نہایت خوشی کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ بچوں کو آگے بڑھنے کے مواقع میسر ہیں اور وہ ہمیشہ اپنے تعاون کے لیے تیار رہیں گے۔ شمس اقبال انل نے عوام کو خطاب کرتے ہوئے کہا کہ ہمارے جتنے بھی کاؤنسلر قریب سے ان لوگوں کا بہت بہت شکریہ ادا کرنا چاہتے ہیں ہم، کہ وہ لوگ اپنا کی بات دکھا دیں گے، اور ہمارے شہر میں بوروں کی ٹیم میں شری رنجیت سنگھ بھی یہاں پہ ہے اور ہم تحریک ایس پی بھی یہاں پہ ہے، 135 نمبر ورڈ کی کاؤنسلر، اور سب سے بڑا شکریہ ادا آپ لوگوں کا دیں گے، کیونکہ آپ لوگ نہیں ہوتے تو ہم لوگ کوئی اسٹیج میں نہیں ہوتے۔ کہہ کے اپنی بات کو ختم کروں گا کیونکہ وقت کم ہے، بہت سارا میٹنگز ہیں ہمارے منسٹر صاحب سے۔ تو گارڈن ریچ میں اگر ان کی کام بتایا جائے، ہم لوگوں کو جب جب ضرورت پڑا، 2009 میں جب بوبی انکل فرسٹ ٹائم یہاں پہ آئے تھے تو کیا منظر تھا گارڈن ریچ کا، آج کیا منظر ہے پورا گارڈن ریچ دیکھ رہا ہے۔ لوگوں کو کچھ بولنے کی ضرورت نہیں ہے، کام چھپ چھپ کے بول رہا ہے، جہاں جائیے کام ہی کام نظر آ رہا ہے۔ بغل میں دیکھیے میٹرنیٹی ہوم ہے، یہاں دیکھ لیجیے اسکول بنا ہے، اس کے بعد آپ کا کمیونٹی ہال بن رہا ہے، پارک بن رہا ہے۔ ہم لوگوں کو سب سے زیادہ جو ضرورت تھی، کبھی بھی اگر کوئی پیشنٹ ہو جاتا تھا تو سگریٹ تل میں پھنس کے ہی وہ ختم ہو جاتا، لیکن انہوں نے ایسا منتری صاحب نے فلائی اوور دیا ہے کہ 5 منٹ کے اندر میں ہم لوگ ہاسپٹل ادا کرنا چاہتا ہوں، اور یہی امید رکھتا ہوں کہ ہم لوگوں کو ہمیشہ اپنی سرپرستی کے اندر رکھیں اور ہم لوگوں کو ہمیشہ اسی طریقے سے کام ہم لوگوں کا کریے کہ ہم لوگ گارڈن ریچ کے بچے، کل آپ کا نام رہ جاتا ہے، انسان کا کام رہ جاتا ہے۔